देसी चीजें खा लो तो जो सही चीजें हैं, और तीसरी चीज फिजिकल एक्टिविटी, भागो दौड़ो। 3 चीजें ही हैं, जदीद तहकीक में भी यही आएंगी, पुरानी तहकीक में भी रिजल्ट यही निकलेगा, समझते हो। तो बात पता नहीं कहां से शुरू हुई थी। हाँ, एक साहब मेरे पास आए, वो माशाल्लाह खाते बहुत थे, तो आड़े तिरछे से हो गए थे, टेढ़े मेढ़े से ना। मुझे कहने लगे आप मुझे कुछ मशवरा दें कि मेरी सेहत कैसे अच्छी हो जाए। मैंने उनसे कहा कि देखो, जब किसी को मशवरा दिया जाता है ना, तो बाज़ दफ़ा उस मशवरे में मुबालगा आराई की जाती है, सामने वाले की हालत को सामने रख के, कि जब तक इसको इस तरह से नहीं समझाएंगे बात इसकी समझ में नहीं आएगी। तो मैंने उसको बोला कि आपकी सेहत का हल सिर्फ और सिर्फ इसमें कि आप खाना पीना छोड़ दें। समझ रहे हो, क्या कर दें? खाना पीना। कहना क्या मतलब है? मैंने कहा छोड़ दो खाना पीना, बस ये आप समझो कि वंस अपॉन अ टाइम खाना पीना था, अब मैं बगैर खाए जिंदा रहूंगा। मुझे पता है खाना पीना कोई छोड़ नहीं सकता। मतलब ये है कि छोड़ दो, एक वक्त आएगा इंतहाई मजबूर हो जाएगा कि यार रोटी चाहिए, मर रहा होगा, तो फिर मेरे मशवरे पे थोड़ी वो तो खाएगा फिर, तो ऐसे सूरत में खा लेना ठीक है भाई। इतना कोई नेक तो नहीं है ना कि मैंने मशवरा दिया कि खाना पीना छोड़ दो और वो जब तक जिब्रील उसकी रूह निकाल के ना ले जाए वो खाए नहीं, ऐसा कहां से हो सकता है। तो मैंने कहा भाई आप छोड़ दो खाना, जब भूख से बिलबिलाने लगो, तिल मिलाने लगो कि अब तो खाना जरूरी है, मर जाऊंगा, तो उस वक्त खा लो आप। तो ये लाइफ स्टाइल बना लो, इंसान के बच्चे बन जाओगे। हमारे पैगंबर ने कहीं भी हमें ज्यादा खाने की तरगीब नहीं दी है भाई, रोजे रखने की तरगीब दी है, रोजे रखो। तो खैर मैं ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह ताला ने इंसान को, कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो अपने आप को भूल जाते हैं। अच्छा, एक छोटी सी बात करके मैं आगे चलूं। ये जब कम खाने का मसला आएगा ना, तो कम खाने से होता यह है कि शुरू में आपको बहुत तकलीफ होगी और आप समझोगे मैं कमजोर हो रहा हूं। तो वो कमजोर नहीं हो रहे होगे आप, क्योंकि हमें आदत पड़ चुकी है ना फोड़ने फाड़ने की। उस आदत की वजह से आपको ऐसा महसूस होगा, वो चंद दिन लगेंगे आदत को मेंटेन रखने में, उसके बाद फिटफाट हो जाओगे, समझते हो। उसके बाद फिर ज्यादा खाते हुए मुश्किलात होंगी, फिर ज्यादा खाने का दिल नहीं करेगा। तो वो आदत की वजह से बात चीजें आदतन करता है इंसान। जैसे जो लोग मीठा ज्यादा खाते हैं ना, फोड़ते फाड़ते रहते हैं हर वक्त, तो उनको खाने के बाद मीठा ना मिले, 2-3 लड्डू ना मिले, कस्टर्ड ना मिले, वो तो टेंशन में आते हैं। तो वो बॉडी की जरूरत थोड़ी है, वो तो खोपड़ी का मसला है। तो खोपड़ी को आदत ही आपने इतना फोड़ने फाड़ने की डाल दी है। तो अब तो हमने एक उसूल बना लिया है, दावतों में खाना खा के जाओ। अभी रफी भाई के घर दावत थी माशाल्लाह, रफी भाई हर थोड़े दिन बाद बुला रहे होते हैं, दावत है दावत है। अब महल्ले पड़ोस में महल्लेदारी भी रखनी है जाहिर है। तो हमने क्या किया, पहले खाना खा लिया घर में, दावत में भी शिरकत हो गई, हमने बता दी हम तो खा चुके हैं। क्योंकि आपके मशवरे पे अगर हम खाना शुरू कर दें तो भाई खाते खाते एक दिन धमाके के साथ एक दिन आएगा कि इंतकाल हो गया। इंतकाल सबका होना है, लेकिन किसी अच्छी वजह से हो तो ज्यादा अच्छा है ना। खाने की वजह से इंतकाल कोई अच्छा काम नहीं है। अच्छा भाई, तो अब मुझे कोई दावत में रात के वक्त बुलाएगा ना, तो पहले ज़हन में रखे मैं खाना खा के जाऊंगा। तो इतनी मुरगन ग़िज़ाएं रात को लेट नाइट खा के फिर सोते हैं तो वो हजम नहीं हो रही होती, सीने में जलन। अगला तो खुश हो गया कि मुफ्ती साहब की हमने दावत की, मुफ्ती साहब ने हमें इज्जत दी, मुफ्ती साहब ने आपको इज्जत दे दी, अपना बेड़ा गर्क कर दिया। और जब आप एक दिन बीमार होकर अस्पताल में जाएंगे ना, तो जिन जिन लोगों ने खिलाया है कोई भी पूछने के लिए आपको नहीं आएगा कि तबीयत कैसी है आप। कुछ लोग तो है मुखलिस पूछ लेते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो खिला रही है वो पूछने भी नहीं आएगी। इसलिए आजकल डॉक्टर लोग एक बड़ी खानदानी बात करते हैं कि अपना खाना टिफिन में अपने साथ रखो, लोगों के मशवरे पे मत खाओ। कभी कभार तो ठीक है, लेकिन जिसका ज्यादा लोगों में उठना बैठना है, लोगों के मशवरे पर नहीं खाए, वो मरेगा, कोई भी नहीं पूछने आएगा। और मैं एक बात आपसे तजर्बे की बता दूं, मैंने खानों का फर्क बहुत देखा है। अब मैं खाने के बारे में जो डॉक्टर लोग कहते हैं ना हाइजेनिक चीजें खाओ, इस पर मुझे बहुत यकीन हो गया, क्योंकि मेरे तजर्बे हो चुके हैं बहुत। मैं आपको आप हैरान होंगे, हम यूरोप जाते हैं ना, यूरोप गए, सऊदी अरब गए, वहां आप जो मर्जी खा लो बीमार नहीं होता आदमी। इधर होटल में एक दिन खाएगा बीमार हो जाएगा। आप अगर नहीं हो रहे ना बीमार, तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। इसका मतलब है आपको माजरत के साथ
زیادہ میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. دیکھو وہ مثال آپ کے لیے نہیں ہے, آپ کے علاوہ کے لوگوں کے لیے ایک مثال ہے. ایک آدمی, غلط مثال ہو جائے گی, آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کے بارے میں کیا, ٹھیک ہے, اب اس کے علاوہ کوئی مثال آ نہیں رہی نا ذہن میں, آپ کو نہیں کہہ رہا, بالکل ایک الگ مثال دے رہا ہوں. ایک بندہ گزر رہا تھا عطر کی دکان سے, اب میں نے بندہ کر دیا اس کو, اصل میں وہ بھنگی تھا لیکن میں نے بندہ کر دیا کہ ایک انسان گزر رہا تھا وہ بھنگی, لیکن میں بھنگی کی مثال نہیں دوں گا, وہ ایک انسان گزر رہا تھا نارمل, بھنگی بھی انسان ہی ہوتا ہے بیچارہ, تو عطر کی دکان کے قریب سے گزرا, بے ہوش ہو گیا, ایک دم کیا ہو گیا, بے ہوش. لوگ کہہ رہے شان ہے یار یہاں تو کون سی کوئی گیس ہے جو جس کی وجہ سے بے ہوش ہوا, کوئی کہہ رہے مرگی ہے, کوئی کہہ رہے کیا ہے, بہت ٹینشن. اس کے بھائی کو بلایا, وہ بھی بھنگی تھا. اس کا بھائی جب آیا اس نے نا حالات کا جائزہ لیا ایسے کہ مسئلہ کیا, ایک دم جب خوشبو کی دکان نظر آئی اس نے کہا وہ یہ وجہ ہے بھائی, یہ بیچارہ 24 گھنٹے گندگی میں رہتا ہے, آج خوشبو افورڈ نہیں کر سکا. اس نے کیا کیا, تھوڑا سی گندگی لا کے اس کی ناک کے قریب رکھی, اس کو جیسے ہی گندگی کی خوشبو آئی ٹھیک اس کے لحاظ سے ایک دم وہ بھنگی اٹھ کے بیٹھ گئی. تو اگر آپ کو گندگی سے تکلیف نہیں ہو رہی ہے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ گھر میں صفائی ہے, اس کا مطلب میں اور آپ گندگی کے عادی ہو گئے ہیں. اگر آپ کو الٹا سیدھا گند بلا کھا کے معدہ احتجاج نہیں کر رہا, اس کا مطلب معدہ ڈھیٹ ہو گیا ہے, صحیح. تو یہ مطلب نہیں کہ یہ خوراکیں نقصان, یہ میں نے ڈاکٹر بتاتے ہیں کہ یہ اس کی علامت نہیں ہے کہ اب یہ خوراکیں ہضم ہو رہی ہیں یا جزو بدن بن رہی ہیں, معدہ ڈھیٹ ہو گیا ہے. اب وہ سگنل ہی نہیں دے رہا کہ غلط کھایا ہے آپ نے, اس کے جو اس میں جو سینسر لگے ہوئے ہیں نا انہوں نے کام کرنا چھوڑ دیے. اب یہ کوئی بڑی بیماری پیدا کرے گی یہ خوراک, وہ تو شکر ہے کھا کے پیٹ خراب ہو جاتا تھا, پیٹ بتا دیتا تھا غلط کھایا, اب پیٹ خراب نہیں ہو رہا. تو پیٹ خراب نہ ہو, جو گندا پانی پیتے ہیں صبح شام, ان کا گندا پانی پینے سے پیٹ خراب بولو نا نہیں ہوتا. تو کیا مطلب گندا پانی نقصان نہیں دے رہا, ان کو نقصان دے رہا ہے. پیٹ نے بتانا چھوڑ دیا کہ گند پیا ہے تو نے, اور جو صاف پانی پیتے ہیں وہ ذرا سا گندا پانی پیئیں گے ایک دم پیٹ کیا ہو جائے گا, خراب. ان کے وہ جو سینسر لگے ہوئے ہیں نا اللہ نے, وہ صحیح وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, وہ بتا رہے ہوتے ہیں. ہم جو کراچی میں جو بیمار نہیں ہو رہے وہ بہت خطرناک مسئلہ ہے بھائی, ان کے ساتھ بہت ڈینجرس مسئلہ ہے. تو ہمیں تو جب یورپ گئے تو وہاں تو سب کچھ پھوڑتے پھاڑ تو کچھ بھی نہیں ہوتا. ادھر آؤ 2 دن آدمی ہوٹل میں کھانا کھاتا ہے, پتہ نہیں کیا شروع ہو جاتا ہے. اس کا مطلب بھائی کوئی بہت بڑا سعودی عرب میں بھی آپ کھاؤ کچھ نہیں ہوتا, ادھر آتے ہی کھاؤ گے وہی چیز آپ کھاؤ گے, اسی کمپنی کی لے کے کھاؤ گے آپ, آتے ہی پیٹ خراب ہو جاتا ہے. اس کا مطلب بھائی کچھ گڑبڑ ہے, یہاں پہ کچھ گڑبڑ ہے. جن مسالوں کو یہاں کھایا جا رہا ہے ان مسالوں پہ باہر ملکوں میں پابندی ہے, وہاں کچھ اور کھلایا جاتا ہے, یہاں کچھ اور. کمپنیاں بھیجتی ہیں لیکن ادھر کے لیے کچھ اور ہے, یہاں کے لیے کچھ اور ہے. تو خدا کے لیے اپنی جانوں پہ رحم کرو میرے بھائی, چھوڑ دو یہ بازاری چیزیں کھانا, چھوڑ دو. دعوتوں میں اپنا کھانا ساتھ لے کے جاؤ, جتنے پیکنگ کی چیزیں آ رہی ہیں بالکل چھوڑ دو ان کو. میں تو گھر میں جب بریانی پکتی ہے گھر والوں سے پہلے پوچھتا ہوں کہ گھر کا مسالہ ہے یا ڈبے کا مسالہ ہے, بتاؤ پہلے ہمیں, ڈبے کا ہے نہیں کھائے گا جاؤ, ایسی کی تیسی. گھر کا ہوگا تو کھا لیں گے, نہیں ورنہ نہیں کھائیں گے. اور ڈبے کی چیزیں نہیں کھاؤ میرے بھائی, ڈبے جیسے بن جاؤ گے. دیکھو جتنی کمپنیاں ہیں شاید کچھ اچھی بھی ہوں, ہمارے ہاں یہ بزنس ہے, یہ آپ کی صحتوں پہ محنت نہیں ہو رہی ہے, یہ بزنس ہے. بزنس میں ذائقہ ٹیسٹ گین کرنا پڑتا ہے, اس کے لیے کچھ بھی ڈال دیں وہ تو ٹیسٹ چاہیے. اور یہ جو بریانیاں یہاں بن رہی ہیں یہ ٹیسٹی بھی بہت اسی وجہ سے ہوتی ہیں, وہاں باہر میں وہ ذائقہ نہیں آتا کیونکہ وہ یہ والا مسالہ وہاں پابندی ہے. نہیں آ رہی بات سمجھ میں؟ تو اپنی جانوں پہ رحم کرو میرے بھائی. جو ان چیزوں میں اپنا خیال نہ رکھے وہ آخرت کے معاملے میں کہاں سے خیال رکھے گا, آخرت میں کہاں سے خیال رکھے گا. ہم نے بڑے بڑے علماء سے سنا ہے جو دسترخوان پہ اپنا ہاتھ نہ روک سکے نا, دسترخوان پہ ہاتھ نہ روک سکے, وہ خواہشات کا غلام ہے, وہ شریعت پر عمل نہیں کر سکتا. شریعت پہ عمل کرنا تو اور زیادہ مشکل ہے. نہیں آئی بات سمجھ میں؟ وہ تو اور مشکل ہے نا. تبھی تو اسلام نے روزے رکھوائے ہم سے, روزے. دیکھو قرآن میں
یہ نہیں ہے کہ اے ایمان والو تم نماز پڑھو تاکہ تمہارے اندر خواہشات سے بچنے کا جذبہ پیدا ہو جائے. نماز کے بارے میں نہیں ہے, زکوٰۃ کے بارے میں نہیں ہے, روزے کے بارے میں ہے. تم پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تتقون, تمہارے اندر بچنے کی صلاحیت پیدا ہو جائے. خوب اچھی طرح سمجھیں اس آیت کو. اللہ کھانا پینا چھڑوا کے ہم سے ہماری خواہشات پہ کنٹرول کرنا ہمیں سکھاتے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی منہ پہ کنٹرول نہیں رکھ سکتا وہ اپنی باقی کسی خواہش پہ کنٹرول نہیں رکھ سکتا. تو اللہ نے خواہشات پہ کنٹرول رکھوانے کے لیے رمضان میں ہمیں منہ پہ کنٹرول کروا دیا کہ کھاؤ مت, نہ پیو نہ کھاؤ. تو یہ ہمارے مذہب کا حصہ ہے. یہ سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ کہ ایک پوسٹ بڑی خوبصورت چلی تھی کسی کی کہ لوگ یہ تو دیکھتے ہیں کہ داڑھی کا سائز کتنا ہونا چاہیے, سنت کیا ہے, پیٹ میں سنت سائز کیا ہے, بولو. اس کو نہیں دیکھتے. حالانکہ ایک پیٹ کا بھی ایک سنت سائز ہے. قدرت کی طرف سے کسی کا پیٹ بڑھا ہوا ہو, میں بار بار کہتا ہوں, وہ ایک الگ بات ہے, لیکن کھا کھا کے پیٹ بڑھا لینا یہ ٹھیک عمل نہیں ہے. تو کنٹرول کرو میرے بھائی.